جب میں کہوں محمد صلی علی کہو تم، جب میں کہوں محمد صلی علی کہو تم، خیر البشر کہوں میں خیر الورا کہو تم، جب میں کہوں محمد صلی علی کہو تم، جب میں کہوں محمد صلی علی کہو تم، خیر البشر کہوں میں خیر الورا کہو تم، خیر البشر کہوں میں خیر البرا کہو تم، جب میں کہوں محمد صلی علی کہو تم.